अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्जिया। आज 13 अक्टूबर 2022 है, शाम का वक्त हो रहा है और हमारा आज का ये दूसरा व्लॉग है। आज की जो सबसे बड़ी खबर है कि पीटीआई रहनुमा आजम सवाती को रात 3 बजे गिरफ्तार कर लिया गया है। कहा जा रहा है कि ममनुआ फंडिंग केस में उनको भी गिरफ्तार किया गया है, लेकिन लगता ऐसा नहीं है। लगता है कि इनकी गिरफ्तारी का ताल्लुक ममनुआ फंडिंग से नहीं, बल्कि वो 2 ट्वीट्स हैं जो कल इन्होंने बाजवा साहब के खिलाफ किए हैं। आप इस वक्त मुलाहिजा फरमा रहे होंगे स्क्रीन पर, मिस्टर बाजवा, कंग्रेचुलेशंस टू यू एंड फ्यू विद यू। आपको मुबारक हो और उनको भी जो कुछ लोग आपके साथ हैं। Your plan is really working and all criminals are getting free at cost of this country. आपका प्लान वाकई में काम कर रहा है और तमाम मुल्ज़मान फ्री हो रहे हैं इस मुल्क की कीमत के बदले। With these thugs getting free, you have legitimate corruption. How you predict now the future of this country? ये एक कानूनी तरीके से सबको फ्री किया जा रहा है। अब आप क्या एक पेशन गोई करेंगे इस मुल्क के मुस्तकबिल की। एक दूसरी ट्वीट में उन्होंने कहा है कि हाउ लॉन्ग इम्पोर्टेड गवर्नमेंट एंड इट्स क्रिमिनल्स एंड देयर मास्टर्स 5 to 6 इन एस्टेब्लिशमेंट आर गोइंग टू प्ले विद द फ्यूचर ऑफ आवर नेशन। हैव यू हर्ड, ये इन्होंने थोड़ा सा मिस्टेक कर लिए, हैव यूअर हर्ड कर दिया है, लेकिन लिखना चाह रहे होंगे हैव यू हर्ड एतजाज। I wish Imran Khan allow me, I would come straight to Gate 4 in Rawalpindi to challenge those who have ruined this country. और नीचे उन्होंने एक बोल टीवी का टिकर भी चलाया है। हालांकि ऐसा तो किसी और ने भी बोला था, जो कि इन्होंने अपनी ट्वीट में भी बताया है, उसको तो कुछ नहीं किया गया। लेकिन पीटीआई वालों के लिए रूल्स थोड़ा सख्त हैं शायद। तफसीलात के मुताबिक एफआईए साइबर सेल ने उन्हें अरेस्ट किया है और अदालत से इस्तदा की है। सुबह के टाइम यानी रात को 3 बजे गिरफ्तार किया और सुबह अदालत में जब लेकर गए तो अदालत से इस्तदा की है 7 दिन का जिस्मानी रिमांड दिया जाए, लेकिन अदालत ने 2 दिन का जिस्मानी रिमांड दिया है। आजम सवाती की अरेस्ट पे शहबाज गिल साहब का भी एक ट्वीट है, वो मैं आपको सुनाता हूं। शहबाज गिल साहब ने कहा है कि सेनेटर आजम सवाती की गिरफ्तारी और फिर उन्हें नंगा करके मारना, वो एक बुजुर्ग हैं, नाना और दादा हैं। एक लम्हे को सोचें, इनकी फैमिली पर क्या गुजर रही। हमें पता है हम आपसे कमज़ोर हैं, कुछ नहीं कर सकते, इसलिए आपसे इस्तदा है कि मुझ समेत पीटीआई के किसी जवान को पकड़ लें, लेकिन बुजुर्ग को नंगा ना करें। अब ये बात ये कह रहे हैं, अब मकसद इस पे अभी तक तो कोई सही से बयान नहीं आया है कि उनको नंगा करके मारा गया है, लेकिन वैसे अगर मैं कहता हूं कि अगर ये किया गया है तो ये बहुत बुरा अमल है। अब ये रिवायत कुछ अच्छी रिवायत नहीं है। मकसद मैं नहीं समझता कि इस रिवायत को मज़ीद फलना फूलना चाहिए। इसको अगर रोका जाए तो ये मुनासिब रहेगा और मैं इस्तदा करूँगा, मैं गुजारिश करूँगा कि इसको रोका जाए तो ये बेहतर है, क्योंकि इस रिवायत को ज़्यादा फलने फूलने ना दिया जाए। जनाब, एक नई ऑडियो रिलीज हुई है और ये बड़े दिनों के बाद उसी ओरिजिनल हैकर इंडी शेल की तरफ से रिलीज हुई है, जिसमें के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले ब्लैकमेल कर रहे हैं शहबाज हुकूमत को, और इसमें एक नाम मलिक अहमद खान का लिया जा रहा है। और इस वक्त अगर देखते हैं, मलिक अहमद खान बहुत अहमियत अख्तियार करते जा रहे हैं पाकिस्तानी सियासत में। अभी इस ऑडियो का फुल पोस्टमार्टम तो नहीं किया है, लेकिन मैं अपने अगले व्लॉग में इसका फुल पोस्टमार्टम करके आपके सामने रखता हूं। लेकिन इससे पहले अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में दिए गए इस छोटे से बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। एक और खबर को शामिल करते हैं। इसहाक डार साहब अमेरिका पहुंच गए और पहुंचते ही उनका एक तारीखी इस्तकबाल हुआ है, जो कि अनएक्सपेक्टेड रिस्पांस मिला है
اسحاق ڈار صاحب کو USA میں، کیونکہ عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ اس طرح کا ریسپانس یعنی ہوٹنگ وغیرہ اور نعرے بازی لندن میں تو ملتا ہے لیکن امریکہ میں بہت کم ملا ہے یا نہ ہونے کے برابر ملا ہے۔ لیکن یہ روایت دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ لاسٹ ٹائم جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم USA گئے تھے تو تب وہ میں نے آپ کو ایک ولاگ میں دکھایا تھا کہ انہوں نے چیری بلاسم اور اس طرح کے بینرز لگا کے ان کا استقبال کیا تھا۔ تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اب یہ روایت شاید امریکہ میں بھی ڈلنا شروع ہو گئی ہے، اور اب امریکن جو پاکستانی ہیں، جو اوورسیز پاکستانی امریکہ میں رہتے ہیں، یعنی ان کے نظریات میں بھی تبدیلی آ رہی ہے۔ ایک چھوٹی سی خبر ہے جو کہ صبح سے آپ سب لوگوں نے دیکھی ہوگی کہ بجلی کہاں اور کیوں گم ہو گئی، تھوڑا سا اس کے بارے میں صرف بتاتے ہوئے آگے چلتے ہیں کہ ملک میں بڑا بجلی کا بریک ڈاؤن ہوا، سندھ بلوچستان بجلی سے محروم، مکمل بحالی کے لیے رات تک کا ٹائم درکار ہے۔ یہ بریک ڈاؤن کسی خرابی کے باعث ہوا ہے یا کوئی غفلت تھی؟ کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ اب آتے ہیں میرے فیورٹ سیگمنٹ کی طرف، مبشر لقمان۔ مبشر لقمان یہ اب سدھرنے والے مجھے نہیں لگتا ہے، لیکن ان کے لیے ایک ٹرینڈ چلانا ہم شروع کرتے ہیں آج سے، گیٹ ویل سون مبشر، ہیش ٹیگ گیٹ ویل سون مبشر۔ میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو زیادہ سے زیادہ بڑھائیں اور اس کو چلائیں، کیونکہ اب اس کے لیے ہم صرف دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی طبیعت میں کچھ سدھار لائے اور کچھ بہتری ہو۔ مبشر لقمان نے آج 2 ولاگ دیے ہیں، یہ ویسے سدھرنے والا ہے نہیں، اب تو گندی گندی ویڈیوز پہ گندی گندی باتیں اور گندے گندے ولاگز بھی بنانا شروع ہو گئے ہیں۔ اب تو مجھے بھی شک سا ہونے لگا ہے کہ کہیں اس گندی آڈیوز ویڈیوز والی فیکٹری کو مبشر تو ہیڈ نہیں کر رہے، کیونکہ ان کو ساری چیزیں آج کل پہلے پتہ لگنا شروع ہو گئی ہیں، جبکہ ان کا اپنا کہنا ہے کہ بھئی مجھے کیا پتہ کیا آنے والا ہے، وہ تو آئے گا تو پھر میں اس پہ کچھ بات کروں گا۔ اچھا، بات بھی صرف عمران خان کے خلاف کرتے ہیں، جبکہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ کتنی آڈیوز شریف فیملی کے خلاف ریلیز ہوئی، لیکن ان پہ انہوں نے بات کرنا پسند نہیں کیا۔ البتہ یہ ضرور کہا کہ یہ آڈیو ویڈیوز نہیں لیک ہونی چاہیے کیونکہ یہ ایک اچھی روایت نہیں ہے، لیکن جب یہ عمران خان پہ لیک ہونا شروع ہوئی تو یہ اچھی روایت بھی بن گئی، اور اس پہ پورے ولاگ، اور بلکہ ایک آڈیو پہ 2 اور 3 ولاگ کرنا بھی انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ مبشر نے اپنے کیپشن میں، ایک ولاگ کے کیپشن میں کچھ لکھا ہے، میں آپ کو اس کا جواب پڑھ کے بتا دیتا ہوں، وہ کیپشن آپ خود دیکھ لیجئے گا۔ لیکن مبشر صاحب، یہ تو آپ بھی جانتے ہو کہ دن کس کے اور کتنے گنے جا چکے ہیں۔ 75 سالہ انوکھا تھیٹر شروع ہوا ہے، لیکن کھیل دیکھنا ابھی باقی ہے۔ مبشر صاحب، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ کہا گیا ہے کہ بھلے کوئی کتنا ہی آپ کو ذلیل کرنا چاہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کے نصیب میں عزت لکھی ہوئی ہے، تو چاہیں تو آپ اس کو اٹھا کے محلے کے کھمبے پہ ٹانگ دیں اس کی عزت کو، لیکن اس کی بے عزتی نہیں ہوگی، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ عزت اور ذلت میرے ہاتھ میں۔ آپ کیا کسی کو ذلیل کریں گے اپنے ولاگز کے ذریعے؟ کیونکہ جس کو اللہ تعالیٰ عزت دے اس کو آپ کچھ کر نہیں سکتے، اور جس کو اللہ تعالیٰ ذلت دے اس کو آپ عزت نہیں دے سکتے۔ جیسے میں نے آپ کے لیے ایک بات کہی تھی کہ اب آپ کو لوگوں نے سننا اور دیکھنا چھوڑ دیا ہے آپ کے ولاگز کو۔ 2 ملین سبسکرائبر ہوتے ہوئے بھی آج آپ کے 6,000 8,000 اور میکزیمم 10,000 ویوز سے زیادہ کوئی ویڈیو نہیں لے رہی، جبکہ میں نے یہ بھی بتایا آپ کو کہ 50-60 ہزار سبسکرائبرز والے اس وقت 2 لاکھ کے قریب ویوز لے رہے ہیں، لیکن آپ 2 ملین کے ہوتے ہوئے بھی 10,000 ویوز لے رہے ہیں۔ یہ لوگوں کا جواب ہے، یہ ریسپانس ہے آپ کے لیے۔ اگر سمجھ سکیں تو ونس اگین گیٹ ویل سون۔ دوسرے ولاگ میں کیپشن میں ڈالا ہے انہوں نے کہ یہودی ایجنٹ سے دجالی فتنے تک کا سفر۔ صاحب، اپنے سفر کے بارے میں بھی کچھ بتا دیں، یا تھوڑا سا میں بتا دیتا ہوں۔ وہ ملک ریاض سے لے کر نواز کے نوازنے تک کا سفر کیسا رہے گا آپ کے لیے؟ تو آخری میں جاتے جاتے ایک بار پھر کہوں گا
#GetWellSoon मुबश्शिर, ये इसको फॉलो करें और इसको आगे बढ़ाएं। खबरें और भी बहुत हैं, अगले व्लॉग में मिलते हैं इंशाल्लाह कल सुबह। क्या देखना और सुनना चाहते हैं हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। शुक्रिया।